वेलकम बैक। बुलेटिन का आगाज करते हैं अच्छी खबर से। पाकिस्तान ने वनडे सीरीज के बाद टी20 सीरीज में भी कामयाबी हासिल कर ली। दूसरे टी20 में जिम्बाब्वे को 10 विकेटों से शिकस्त दे दी। पाकिस्तान ने 58 रन का हदफ बगैर किसी नुकसान के छठे ओवर में पूरा कर लिया। 3 मैचेस की सीरीज में 2-0 की नाकाबिले शिकस्त बरतरी हासिल कर ली। पाकिस्तान के सुफियान मुकीम ने शानदार बॉलिंग का मुजाहिरा किया। सिर्फ 3 रन देकर 5 खिलाड़ियों को आउट किया। एक बार फिर आपको बताते चलें, पाकिस्तान ने वनडे सीरीज के बाद टी20 सीरीज में भी कामयाबी हासिल कर ली। दूसरे टी20 में जिम्बाब्वे को 10 विकेटों से शिकस्त दे दी। पाकिस्तान ने 58 रन का हदफ बगैर किसी नुकसान के छठे ओवर में पूरा कर लिया। 3 मैचेस की सीरीज में 2-0 की नाकाबिले शिकस्त बरतरी हासिल कर ली। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं। आपको बताएं कि वजीर आजम मोहम्मद शहबाज शरीफ 2 रोजा दौरे पर सऊदी अरब दारुल हुकूमत रियाज पहुंच गए, जहां किंग खालिद इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर सऊदी नायब गवर्नर शहजादा मोहम्मद बिन अब्दुर्रहमान बिन अब्दुल अजीज ने उनका इस्तकबाल किया। इस मौके पर पाकिस्तान के सऊदी अरब में सफीर अहमद फारूक और दीगर हुकाम भी मौजूद थे। वजीर आजम के हमरा वजीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़ और मुअव्विन खुसूसी तारिक फातमी भी मौजूद थे। वजीर आजम शहबाज शरीफ सऊदी अरब, फ्रांस, कजाकिस्तान और आलमी बैंक के मुश्तरका इक़दाम में होने वाली ताज़ा पानी के वसाइल और आबी ज़मीनों के तनाजुर में मुनक़्क़दा वन वाटर समिट में शिरकत करेंगे, जहां वो खिताब भी करेंगे। हुकूमत ने साइबर क्राइम तरमीमी बिल का इब्तदाई मुसव्वदा तैयार कर लिया। नए मुसव्वदे में अहम तब्दीलियां भी की गई। मुसव्वदे के मुताबिक फेक न्यूज देने वाले को 5 साल कैद और 10 लाख रुपए जुर्माने की सजा होगी। कानून नाफिज करने वाले समेत मुख्तलिफ इदारों या किसी शख्स के खिलाफ खबर देने और दहशत फैलाने वाला मवाद हटा दिया जाएगा। मुसव्वदे के तहत डिजिटल राइट्स प्रोटेक्शन अथॉरिटी कायम की जाएगी। अथॉरिटी को सोशल मीडिया से मवाद हटाने या हटाए जाने का इख्तियार होगा। अथॉरिटी कानून नाफिज करने वाले इदारों या किसी शख्स के खिलाफ मवाद हटाने के अहकाम जारी कर सकती है। अथॉरिटी के पास रियासत और रियासती इदारों के खिलाफ नफरत से मुतल्लिक मवाद को भी हटाने का इख्तियार हासिल होगा। अथॉरिटी के पास फौज और अदलिया के खिलाफ ऑनलाइन मवाद को हटाने का इख्तियार हासिल होगा। मजहबी, फिरका वाराना या नस्ली बुनियादों पर नफरत फैलाने से मुतल्लिक शेयर किए गए मवाद को हटाने का इख्तियार भी हासिल होगा। और पाकिस्तान की तारीख में पहली मर्तबा तमाम इंटेलिजेंस एजेंसी सोशल मीडिया पर झूठा प्रोपेगेंडा करने वाले तमाम किरदारों की शनाख्त करेंगी। चेयरमैन पीटीआई की ज़ेर सदारत और 7 रुकनी इजलास हुआ, जिसमें पीटीए की सदारत में इजलास किया गया। तश्कील दी गई कमेटी में नोटिफिकेशन के मुताबिक जॉइंट सेक्रेटरी दाखिला और इंफॉर्मेशन शामिल होंगे। कमेटी में डायरेक्टर साइबर क्राइम विंग FIA और डायरेक्टर IT इंफॉर्मेशन भी शामिल होंगे। कमेटी में जॉइंट डायरेक्टर IBDG इस्लामाबाद पुलिस और ISI और MI का भी एक नुमाइंदा शामिल होगा। वजीर दाखिला की ज़ेर सदारत नेशनल एक्शन प्लान की कोऑर्डिनेशन कमेटी का अहम इजलास हुआ। इजलास में नेक्टा और सूबों के माबैन कोऑर्डिनेशन बेहतर बनाने का फैसला किया गया। वजीर दाखिला मोहसिन नकवी ने गुफ्तगू में कहा कि मौसर कोऑर्डिनेशन के लिए नेशनल फ्यूजन सेंटर कायम कर दिया गया। PTA के ताउन से दहशतगर्द ग्रुपों के अकाउंट को ब्लॉक करने का फैसला हो गया। वजीर दाखिला मोहसिन नकवी ने बलूचिस्तान और KP में दहशतगर्दी के वाकयात पर अफसोस का इजहार किया और कहा कि दहशतगर्दों से निपटने के लिए पुलिस और FC को मजबूत किया जाएगा। तमाम सूबों की पुलिस को जदीद टेक्नोलॉजी से आरास्ता करना है। वजीर आजम शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत 24 नवंबर के धरने में फसादात की तहकीकात के लिए कायम टास्क फोर्स का इजलास हुआ। शहबाज शरीफ ने कहा कि इंतशार फैलाने वालों के खिलाफ कानूनी कार्रवाई पर पेशरफ्त का हफ्तावार जायजा लिया जाएगा। धरनों में कानून पामाल करने वालों और सरकारी इमलाक को नुकसान पहुंचाने वालों को सजाएं दी जाएं। वजीर आजम ने कहा कि बेलारूस के सदर के दौरे के वक्त वफाकी दारुल हुकूमत पर लश्कर कुशी शदीद शर्मिंदगी का बाइस बनी। इजलास में ब्रीफिंग दी गई कि मौके वारदात से असलहा, कारतूस के खौर और दीगर शवाहिद इकट्ठे किए जा चुके हैं। और आपको बताएं कि पाकिस्तान पहली बार ब्लाइंड T20 वर्ल्ड कप का चैंपियन बन गया। मुल्तान में खेले गए फाइनल मैच में ग्रीन शर्ट्स ने बांग्लादेश को शिकस्त दी और जीत का सेहरा अपने सर सजा लिया। मजीद जानिए इस रिपोर्ट में।
T20 वर्ल्ड कप का टाइटल शाहीनों ने अपने नाम कर लिया। पाकिस्तान पहली बार ब्लाइंड T20 का आलमी चैंपियन बन गया। पूरे टूर्नामेंट में नाकाबिले शिकस्त रहने वाली ग्रीन शर्ट्स ने बांग्लादेश को 10 विकेटों से शिकस्त देकर ये एजाज अपने नाम किया। बंगाल टाइगर्स ने पहले बैटिंग करते हुए 20 ओवर्स में पाकिस्तान को 140 रन का हदफ दिया था, जो शाहीनों ने बगैर किसी नुकसान के पूरा किया। कौमी टीम के कप्तान निसार अली ने 72 रन की धुआंधार इनिंग्स खेली, जबकि सफदर ने 47 रन बनाकर टीम की जीत में अपना अहम किरदार अदा किया। सदर ममलिकत आसिफ अली जरदारी की जानिब से पाकिस्तान ब्लाइंड क्रिकेट टीम को T20 वर्ल्ड कप जीतने पर मुबारकबाद। आसिफ अली जरदारी ने कहा कि पाकिस्तान ब्लाइंड क्रिकेट टीम ने फाइनल में शानदार खेल का मुजाहरा किया। माजूरी के हामिल अफराद भी खेल के शोबे में नुमाया किरदार अदा कर सकते हैं। वजीर दाखिला मोहसिन नकवी, वजीर आला पंजाब मरियम नवाज की भी ब्लाइंड क्रिकेट टीम को जीत पर मुबारकबाद। वजीर दाखिला मोहसिन नकवी बोले कि ब्लाइंड क्रिकेट टीम के खिलाड़ियों ने शानदार खेल का मुजाहरा किया। कप्तान निसार अली, मोहम्मद सफदर ने शानदार बैटिंग की और फाइनल में फतह भी समेटी। टूर्नामेंट के हर मैच में खिलाड़ियों ने बेहतरीन टीम वर्क का मुजाहरा किया। वजीर आला पंजाब मरियम नवाज ने मुबारकबाद देते हुए कहा कि क्रिकेट के स्पेशल हीरोज ने पाकिस्तान का सर फख्र से बुलंद कर दिया। और आपको बताएं कि आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर का सियालकोट और नारोवाल का दौरा। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने फील्ड ट्रेनिंग मशकों का मुआयना किया। ISPR के मुताबिक आर्मी चीफ को मशक के मकासद और इनकाद से मुताल्लिक ब्रीफिंग दी गई। मशक का मकसद जवानों की पेशा वाराना सलाहियतों को बढ़ाना। आर्मी चीफ का कहना था कि मुसल्लह अफवाज कौम की हिमायत से तमाम खतरात से निपटने की सलाहियत रखती है। कौम की हिमायत से वतन की सालमियत और खुद मुख्तारी की हिफाजत की सलाहियत रखती है। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने दिन फौजी एहलकारों के साथ मैदान में गुजारा। आर्मी चीफ ने फौजी जवानों की तरबियती मयार, ऑपरेशनल तैयारियों और बुलंद हौसले की तारीफ की। आपको बताएं कि सेनेटर फैसल वार्डा ने कहा कि बानी PTI का ट्विटर अकाउंट मुनज़्ज़म प्रोपेगेंडे के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है। बानी PTI खुद ट्विटर नहीं चला रहे, उनके ट्विटर को वक्ती तौर पर नजरअंदाज करें वरना मजीद नुकसान होगा। फैसल वार्डा ने मजीद कहा कि बानी PTI ने मुस्बत फैसला किया कि हुकूमत से बातचीत की जाए। उन्होंने सड़कों के बजाय असेंबली का रुख किया जाए। वफाकी वजीर इत्तलात अता तारड़ ने कहा कि PTI नौसरबाजों की जमात है, फेक वीडियोस फैलाएं। इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए अता तारड़ का कहना था कि तहरीक इंतशार गोली चलाने का झूठा बयानिया बना रही है। मुजाहिरीन पुरअमन नहीं थे, मुसल्लह होकर आए, पहले इदारों को निशाना बनाते हैं, फिर प्रोपेगेंडा भी करते हैं। उन्होंने कहा कि झूठा बयानिया चलाया जा रहा है। गोली क्यों चलाई? गोली तो कोई नजर नहीं आई। तहरीक इंतशार एक वीडियो लेकर आए जिसमें एक भी सीधी फायर की गई हो। यह बुरी तरह नाकाम हुए, अब नाशों के पीछे छुपना चाहते हैं। कौम के साथ मजाक का सिलसिला बंद होना चाहिए। उनका कहना है कि मईशत तरक्की की कर नहीं रही, मईशत तरक्की कर चुकी है। महंगाई 70 माह की कम तरीन सतह पर आ गई। महंगाई 4.8% पर आना वजीर आजम की सख्त मेहनत का नतीजा है। स्टॉक मार्केट 1 लाख पॉइंट्स क्रॉस कर गई। हम डिफॉल्ट के दहाने से इस मकाम पर पहुंचे हैं। सूबाई वज़रा नासिर हुसैन शाह और सईद गनी ने मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि एहतजाज के दौरान पुलिस और रेंजर्स एहलकारों की जानें गईं। नासिर हुसैन शाह ने कहा कि एहतजाज के लिए खैबर पख्तूनख्वा के वसाइल इस्तेमाल किए गए। बड़ी तादाद में पुलिस के PK से लाए गए, जिनमें गैर मुल्की भी शामिल थे। पहले अमवात को बढ़ाकर पेश किया गया, बाद में कुछ अमवात पर आ गए। नासिर हुसैन शाह बोले कि दहशत पसंदी और इंतहा पसंदी PTI का वतीरा रहा। सोशल मीडिया पर बैठकर लोगों ने जहन खराब किए हैं। सईद गनी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि PTI गैर मुल्की और इमदाद लेती रही, उसका रिकॉर्ड मौजूद है। उन्होंने मुल्क को नुकसान पहुंचाने का कोई मौका हाथ से जाने नहीं दिया। आपको बताएं कि वजीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी ने गुफ्तगू करते हुए कहा कि 26 नवंबर की नाकाम बगावत के तमाम सबूत सामने आ गए। सिक्योरिटी फोर्सेस पर हमलों के लिए गैर मुल्कियों को एहतजाज में लाया गया। एहतजाज में शरीक अफराद तरबियत याफ्ता और तकरीबकारी के माहिर थे। गिरफ्तार अफराद की अक्सरियत का पाकिस्तान में कोई रिकॉर्ड नहीं। अज़मा बुखारी ने मजीद कहा कि फितना पार्टी का सोशल मीडिया ही इसके लिए वबाले जान बन चुका है। लाशों की सियासत करने वाले अब तक दर्जन भर बयानात तब्दील हो चुके हैं। वक्त आ गया है कि पाकिस्तान में सोशल मीडिया को हर सतह पर रेगुलराइज किया जाए। जिन्होंने इनकलाब लाना था वो एक दूसरे पर जासूसी के इल्जामात लगा रहे हैं।
مشیر اطلاعات خیبر پختونخوا بیرسٹر محمد علی سیف کا کہنا ہے کہ پی ٹی آئی کے کارکنوں کے گھر والوں میں اضطراب پایا جاتا ہے۔ بیرسٹر محمد علی سیف نے اپنے بیان میں کہا کہ حکومت گرفتار کارکنوں سے ان کے اہل خانہ کی ملاقات نہیں کرا رہی۔ حکومت ملاقات کرائے تاکہ اہل خانہ کو تسلی ہو کہ ان کے پیارے زندہ ہیں۔ مشیر اطلاعات کے پی کا کہنا ہے کہ کارکنوں سے ملاقات کے لیے بھی ایک اور کبھی دوسرے تھانے چکر لگاتے ہیں۔ بیرسٹر سیف نے مزید کہا کہ پی ٹی آئی کارکنوں کے اہل خانہ کو بتائیں کہ ان کے پیارے تھانوں میں یا اسپتالوں میں ہیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ وزیر اعلیٰ نے کارکنوں سے اہل خانہ کی ملاقات میں معاونت کی ہدایت کی ہے۔ ترجمان امریکی محکمہ خارجہ میتھیو ملر کا کہنا ہے کہ پاکستان سمیت دنیا بھر میں احتجاج پرامن ہوتے چاہیے۔ حکومت پاکستان کو مظاہرین سے احترام کے ساتھ نمٹنا چاہیے۔ واشنگٹن میں پریس بریفنگ دیتے ہوئے امریکی ترجمان میتھیو ملر نے کہا کہ دہشت گردی اور شدت پسندی کے خلاف جنگ میں پاکستان کے ساتھ کھڑے ہیں۔ میتھیو ملر نے ٹرمپ کی اتحادی ممالک کو دھمکیوں سے متعلق موقف دینے سے گریز کیا۔ ایک سوال کے جواب میں انہوں نے کہا کہ بھارتی ہم منصبوں سے سکھ رہنما کے قتل کی سازش پر بات ہوتی رہتی ہے۔ واضح رہے کہ نومبر 2023 میں امریکی انٹیلیجنس ایجنسیوں نے سکھ رہنما کے قتل کی سازش کو بے نقاب کیا تھا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی زیر صدارت صوبائی کابینہ کا اجلاس ہوا۔ پنجاب کابینہ کی احتجاجی مظاہرے میں پولیس اور رینجرز پر تشدد اور حملوں کی مذمت کی گئی۔ کابینہ اجلاس میں 24 نومبر کو احتجاجی مظاہرے میں شہید سیکیورٹی اہلکاروں کے لیے فاتح خوانی کی گئی۔ پنجاب کابینہ کا اجلاس احتجاجی مظاہرے میں شہید اور زخمی ہونے والوں کے لیے خصوصی پیکج کا اعلان۔ پنجاب پولیس کے شہید کانسٹیبل کے لیے مجموعی طور پر 2 کروڑ 90 لاکھ روپے کے پیکج کا اعلان کیا گیا۔ زخمی ہونے والے پولیس اور رینجرز اہلکاروں کے لیے 10 لاکھ روپے کے پیکج کی منظوری دے دی۔ اجلاس میں خطاب میں مریم نواز نے کہا کہ تشدد سے 172 پولیس اہلکار زخمی ہوا، جن میں سے بیشتر کی حالت تشویشناک ہے۔ 4 سال حکومت کی ہے، اب آرام سے جیل کاٹو۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے بانی پی ٹی آئی کو مشورہ دے دیا۔ کہا کہ پنجاب اور پاکستان سے سیاسی گند کا صفایا زیادہ ضروری ہے۔ پی ٹی آئی کی طرف سے بار بار توڑ پھوڑ اور جلاؤ گھیراؤ کی کال دی گئی، لیکن پنجاب نے ان کی کسی کال پر کان نہیں دھرے۔ لاہور میں صاف ستھرا پنجاب کی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ سلمان اکرم راجہ کہتے ہیں لاہور میں کسی کو نکلنے نہیں دیا گیا۔ جب لوگ نکلتے ہیں تو انہیں روکنا کسی پولیس انتظامیہ اور حکومت کے بس میں نہیں ہوتا۔ جب کوئی نکلا ہی نہیں تو آپ کو نظر کون آتا؟ وزیر اعلیٰ کے پی کے علی امین گنڈا پور نے تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ خیبر پختونخوا نجی سیکٹر کے تعاون کے بغیر آگے نہیں بڑھ سکتی۔ تعلیم کے بغیر کوئی معاشرہ ترقی نہیں کر سکتا۔ ہماری نوجوان نسل ہی ہمارا مستقبل ہے۔ علی امین گنڈا پور نے مزید کہا کہ افغانستان کے ساتھ پاکستان کا طویل بارڈر ہے اور افغان بارڈر پر وہ اقدامات نہیں کیے گئے جو کرنا چاہیے تھے۔ سیکیورٹی فورسز نے ملک کے لیے جانوں کا نذرانہ پیش کیا۔ دہشت گردی کے خلاف جنگ میں عوام نے بھی قربانیاں دی۔ غلط پالیسیوں کے باعث خیبر پختونخوا کے حالات خراب ہیں۔ وفاقی وزیر احسن اقبال نے کراچی میں پاکستان سٹاک ایکسچینج میں تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ 2013 میں حکومت میں آ کر 3 سال میں 25 ارب روپے کی سرمایہ کاری کو ممکن بنایا۔ تبدیلی نے قومی منصوبوں کو متاثر کیا اور ملک کو اندھیروں میں لوٹا دیا۔ ہم نے اپنی سیاست داؤ پر لگا کر مشکل فیصلے کیے اور ملک بچایا۔ احسن اقبال نے مزید کہا کہ پچھلی حکومت کے آئی ایم ایف سے کئی کیے گئے معاہدوں پر مجبوراً ہمیں عمل کرنا پڑا۔ ہماری 2 سال کی محنت کا نتیجہ ہے کہ مہنگائی 5% پر آ گئی۔ پاکستان سمیت بین الاقوامی سطح پر معذور افراد کا عالمی دن آج منایا جا رہا ہے۔ اس دن کو منانے کا مقصد، اس کی کیا اہمیت ہے، یہ سب جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ خصوصی افراد کو درپیش مسائل کے حل اور معاشرے میں ان کی حوصلہ افزائی کے لیے پاکستان سمیت دنیا بھر میں خصوصی افراد کا عالمی دن آج منایا جا رہا ہے۔ پاکستان میں 3 لاکھ سے زائد مرد و خواتین اور بچے جسمانی معذوری کا شکار ہیں۔ اس دن کو منانے کا مقصد خصوصی افراد کے مسائل اور ان کے احترام کا شعور اجاگر کرنا ہے۔ ایک سروے کے مطابق دنیا کی کل آبادی میں سے 15% آبادی خصوصی افراد پر مشتمل ہے، جس کی تعداد میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے۔ ماہرین کے مطابق خصوصی بچوں کو علاج
کے ساتھ ساتھ خاص توجہ کی بھی ضرورت رہتی ہے۔ بچوں کو احساس کمتری کا شکار ہونے سے بچانے کے لیے انہیں مکمل توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ معذور افراد کی صلاحیتوں پر اعتماد کیا جائے اور انہیں بہتر مواقع فراہم کیے جائیں تو یہ افراد بھی معاشرے کا ایک فعال حصہ بن سکتے ہیں۔ دیگر خبروں میں آپ کو بتائیں، پاکستان سمیت دنیا بھر میں معذوروں کا عالمی دن منایا جا رہا ہے۔ صدر مملکت آصف علی زرداری نے کہا کہ پاکستان زندگی کے تمام شعبوں میں خصوصی افراد کی شرکت کو یقینی بنانے کے لیے پرعزم ہے۔ خصوصی افراد کو بااختیار بنانے اور ان کی فلاح و بہبود کے لیے اہم اقدامات کیے گئے ہیں۔ آئی سی ٹی خصوصی افراد کے حقوق کی ایکٹ 2020 کا نفاذ ایک تاریخی کامیابی ہے۔ صدر مملکت نے کہا کہ آج کے دن ہم خصوصی افراد اور ان کے خاندانوں کی استقامت، ہمت اور قابل قدر کردار کا اعتراف کرتے ہیں۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے معذور افراد کے عالمی دن کے موقع پر اپنے پیغام میں کہا کہ دن ہمارے لیے معاشرے میں معذور افراد کے حقوق، وقار اور شمولیت کو فروغ دینے کے لیے عزم کی علامت ہے۔ وزیر اعظم نے اس سال عالمی دن کا موضوع ایک جامع اور پائیدار مستقبل کے لیے معذور افراد کی قیادت کو بڑھانا اور روشنی ڈالنا اور کہا کہ یہ موضوع اس بات کی نشاندہی کرتا ہے کہ ایک سے زیادہ جامع دنیا کے لیے رہنمائی اور افراد کو کرنی چاہیے جو خود اس کے چیلنجز کو سمجھتے ہیں۔ وزیر اعظم نے مزید کہا کہ حکومت معذور افراد کو تعلیم، روزگار، صحت کی دیکھ بھال اور عوامی زندگی میں مساوی مواقع فراہم کرنے کے لیے بامعنی اقدامات کر رہی ہے اور اس کے لیے سماجی رکاوٹوں کو دور کرنے کے لیے سرگرم عمل ہے۔ پنجاب حکومت نے راولپنڈی کے شہروں کے لیے سفری سہولیات کو مزید بہتر بناتے ہوئے 102 ماحول دوست الیکٹرک بسیں چلانے کا فیصلہ کیا۔ منصوبوں کا فیصلہ صوبائی ڈیولپمنٹ ورکنگ پارٹی کی 25 اکتوبر کو ہونے والے اجلاس میں کیا گیا۔ منصوبہ 84 کلومیٹر ایریا کو کور کرے گا اور اس کے 10 روٹس ہوں گے۔ الیکٹرک بس سروس پروجیکٹ کی مالیت 7 ارب روپے سے زیادہ ہے، جس کے لیے پنجاب حکومت نے 4.7 بلین روپیز ادا کر دیے ہیں۔ پنجاب ماس ٹرانزٹ اتھارٹی منصوبے پر عمل درآمد کی ذمہ دار ہوگی۔ بسوں کا پروجیکٹ فضائی آلودگی کے خاتمے کے لیے فائدہ مند ہوگا۔ ملک میں موسم سرما کی آمد کے ساتھ ہی خشک میوہ جات کی قیمتیں آسمان سے باتیں کرنے لگیں۔ عام آدمی کی قوت خرید میں واضح کمی دیکھنی آ رہی ہے۔ محمد برہان ہمارے ساتھ موجود ہیں، مزید تفصیلات ان سے جانتے ہیں۔ جی برہان، بتائیے گا۔ اور اب آپ کو آگاہ کرتے ہیں موسم کی خبروں میں۔ کراچی کا موسم صبح کے اوقات میں تبدیل ہونے لگا۔ محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ کراچی میں آج سے تیز ہوائیں چلنا شروع ہو گئیں۔ بالائی خیبر پختونخوا، کشمیر اور گلگت بلتستان میں کہیں بارش اور کہیں پہاڑوں پر برفباری کا امکان ہے۔ ملتان، لودھراں، خوشاب میں بارش سے ڈیرہ مراد جمالی کے گرد و نواح کے علاقوں میں بارش کے ساتھ سردی بھی بڑھ گئی۔ بلوچستان کے ضلع دکی میں ژالہ باری کا 42 سالہ ریکارڈ ٹوٹ گیا۔ ژالہ باری سے سولر پلیٹوں اور درختوں کو بھی نقصان پہنچا۔ کراچی والوں گرم کپڑے نکال لو، سردی نے شہر قائد میں انٹری مار لی۔ بلوچستان سے آنے والی مغربی ہواؤں نے کراچی کی فضاؤں میں خنکی کا رنگ بھر دیا۔ مزید جانیے اس رپورٹ میں۔ شہر قائد میں دسمبر کے ساتھ ساتھ سردی کی بھی انٹری ہو گئی۔ ٹھنڈ نے شہر میں قدم جمانا شروع کر دیے۔ درجہ حرارت 18 ڈگری سے نیچے آ گیا۔ محکمہ موسمیات نے بھی دسمبر کے پہلے ہفتے سے شہر میں مزید سردی کی نوید سنا دی۔ شہریوں کو صبح سویرے اور رات میں ٹھنڈ کا سامنا ہونے لگا۔ بلوچستان میں داخل ہونے والی مغربی ہواؤں نے کراچی کو اپنی گرفت میں لے لیا۔ رات کے وقت خنکی میں اضافہ ہو گیا۔ کم سے کم درجہ حرارت 17.7 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا، جو کہ پچھلے دنوں کے مقابلے میں 2.7 ڈگری کم ہے۔ محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ دن کے دوران زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 31 ڈگری سینٹی گریڈ تک جا سکتا ہے، لیکن سردی کا اصل مزہ 5 دسمبر سے آنے والا ہے۔ محکمہ موسمیات کا کہنا ہے 5 دسمبر سے یخبستہ ہوائیں چلنا شروع ہو جائیں گی، جس سے صبح اور رات کے درجہ حرارت میں مزید 2 سے 3 ڈگری کی کمی متوقع ہے۔ اس کے ساتھ ہی شہر میں سرد ہواؤں کے جھونکے مزید بڑھیں گے۔ اور کراچی میں 3 روزہ پاک واٹر اینڈ انرجی ایکسپو کا باقاعدہ آغاز ہو گیا۔ صنعت کاروں اور ماہرین کا ایک بڑا اجتماع جاری ہے۔ صوبائی وزراء سعید غنی اور ناصر حسین شاہ نے ایکسپو سینٹر میں شاندار نمائش کا افتتاح کیا۔ مزید جانیے اس رپورٹ میں۔
کراچی میں 3 روزہ پاک واٹر اینڈ انرجی ایکسپو کا آغاز ہو گیا۔ صوبائی وزراء سعید غنی اور ناصر حسین شاہ نے ایکسپو سینٹر میں باقاعدہ افتتاح کر دیا۔ اس موقع پر واٹر کارپوریشن کے سی ای او سید صلاح الدین اور پرائم ایونٹ کے ڈائریکٹر کامران عباسی بھی موجود تھے۔ منتظم کامران عباسی نے وزراء کو اسٹالز کا دورہ کرایا اور نمائش میں شریک مختلف کمپنیوں کے بارے میں بریفنگ دی۔ نمائش میں چین، ترکی، موراکو، آسٹریلیا، مصر اور امریکہ کی کمپنیاں شریک ہیں، جبکہ 60 سے زائد نمائش کنندگان نے 175 اسٹال لگائے ہیں۔ نمائش کے پہلے روز ٹیکسٹائل سرکولر اکانومی کی دوبارہ ایجاد کے موضوع پر ورک شاپ بھی منعقد کی گئی۔ نمائش کا مقصد کاروبار کے لیے زبردست مواقع فراہم کرنا ہے۔ نمائش جمعرات کو اختتام پذیر ہوگی۔ میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے صوبائی وزیر ناصر حسین شاہ نے کہا، پاک واٹر نمائش 8ویں بار ایکسپو میں سجی ہے۔ ایسی نمائش سے بزنس کو فروغ ملتا ہے۔ انرجی اور پانی دو اہم سیکٹروں پر مشتمل یہ نمائش ہے۔ صوبائی وزیر سعید غنی نے ناصر حسین شاہ کے ہمراہ میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا، انرجی اور پانی کو محفوظ کرنے کے لیے دنیا بھر نے نت نئے طریقے ایجاد کر لیے ہیں۔ عام آدمی اس نمائش کو اہمیت نہیں دیتا۔ باہر ممالک سے وفود اس نمائش میں شامل ہیں۔ اور آپ کو آگاہ کر رہے ہیں کہ حج درخواستوں کی وصولی میں 10 دسمبر تک توسیع کر دی گئی۔ وزارت مذہبی امور کی جانب سے 3 دسمبر تک موصول ہونے والا تمام حج درخواستوں کو کامیاب قرار دیا گیا ہے۔ اسپانسرشپ اسکیم میں موصول ہونے والی تمام درخواستوں کو بھی کامیاب قرار دیا گیا۔ وزیر مذہبی امور چودھری صالح حسین کا کہنا ہے کہ کوٹے سے زیادہ درخواستیں موصول ہونے کی صورت میں قرآن دازی کی جائے گی۔ سمندر پار پاکستانی 10 دسمبر تک اسپانسرشپ کی رقم لازمی جمع کرا دیں۔ صالح حسین کا کہنا تھا کہ اسپانسرشپ اسکیم میں موصول درخواست گزاروں کو فرقہ وارانہ اور قرآن دازی کامیاب قرار دیا جائے گا۔ ادارہ شماریات نے مہنگائی سے متعلق اپنی ماہانہ رپورٹ جاری کر دی۔ پاکستان میں مہنگائی کی شرح اب کہاں پہنچی، افراد زر کی صورتحال کیا ہے، یہ سب جانیے اس رپورٹ میں۔ پاکستان میں مہنگائی کی شرح 6 سال کی کم ترین سطح 4.9% پر پہنچ گئی۔ ادارہ شماریات نے مہنگائی سے متعلق اپنی ماہانہ رپورٹ جاری کر دی۔ مرکزی بینک کے لیے شرح سود میں نمایاں کمی کرنے کی راہ ہموار ہو گئی ہے، جس کے مطابق اکتوبر 2024 میں افراط زر کی شرح 7.2% تھی، جو نومبر 2024 میں مزید کم ہو کر 4.9% ہو گئی۔ سالانہ بنیادوں پر کنزیومر پرائس انڈیکس کی مہنگائی کی شرح 7.8% رہی، جبکہ گزشتہ سال کی اسی مدت میں یہ شرح 28.62% تھی۔ افراط زر میں یہ کمی کاروبار اور صنعتوں کے لیے سرمائے کی لاگت میں مزید کمی کا باعث بنے گی، جس سے آئندہ مہینوں میں مالیاتی توازن میں بہتری متوقع ہے۔ اور پاکستان میں پولیو کے فار نہ تھم سکے، ملک میں پولیو وائرس کے مزید 3 کیسز رپورٹ ہوئے۔ رواں سال ملک میں پولیو کیسز کی تعداد 59 ہو گئی۔ صدر نیشنل ایمرجنسی آپریشن سینٹر کے مطابق پولیو کے نئے کیسز ڈی اے خان، کراچی، کشمور میں رپورٹ ہوئے۔ ڈی اے خان سے اب تک 8 کیسز رپورٹ ہو چکے ہیں۔ کراچی کے ضلع کی ماڑی سے رواں سال اب تک 3 پولیو کیسز رپورٹ ہوئے۔ کشمور میں رواں سال پولیو کا 1 بچہ سامنے آیا۔ رواں سال بلوچستان کے 26 اور خیبر پختونخوا سے 16 پولیو کیسز رپورٹ ہوئے۔ رواں سال سندھ میں 15 اور پنجاب، اسلام آباد سے 1 کیس رپورٹ ہوا۔ کراچی کے علاقے لیاری جہان آباد میں 2 روز قبل پولیس مقابلے میں لیاری گینگوار کے کارندے کی زخمی حالت میں گرفتاری۔ ملزم کا ویڈیو بیان بھی NTN نیوز نے حاصل کر لیا۔ مقابلے کے دوران زخمی ہونے والے گینگوار کارندے شاہد عرف شوٹر نے سنسنی خیز انکشافات کر دیے۔ زخمی ملزم کا کہنا ہے کہ لیاری میں تاجروں سے بھتہ مانگنے والا گینگ ایران سے آپریٹ ہوتا ہے۔ تاجر عتیق اور جبار کو بھتے کی کال 1 سے 2 لاکھ روپے رقم وصول کی گئی۔ مجھے ایران سے گینگوار کارندے یعقوب ماما کی کال بھی آئی تھی اور ملزم نے بتایا کہ یعقوب ماما نے مجھے 2 نمبرز دیے ہوئے تھے، دونوں سے بھتہ مانگنے کا کہا۔ ایک تاجر سے 2 لاکھ وصول کر لیے، دوسرے نے کال نہیں اٹھائی۔ لندن میں منعقد ہوا پاکستان فیشن ویک شو میں مختلف ڈیزائنرز نے پاکستانی ثقافت کو یورپ میں اجاگر کرنے کے لیے دلکش ملبوسات پیش کیے۔ دیکھنے والے داد دیے بغیر نہ رہ سکے۔ مزید دیکھیے اس رپورٹ میں۔ لندن میں سجا پاکستانی فیشن ویک کا رنگا رنگ میلہ اسٹائل شو آف دی ایئر 2024 لائف اسٹائل لندن، جس میں پاکستان سے 30 مختلف ڈیزائنرز کے تیار کردہ ملبوسات میں مرد اور خواتین ماڈلز نے کیٹ واک کی۔ ڈیزائنرز کا کہنا تھا کہ فیشن شو کا مقصد پاکستانی ثقافت کو مغرب میں متعارف کرانا ہے۔ اس سے پاکستان کی معیشت کو بھی فائدہ پہنچتا ہے۔ پاکستانی فیشن برطانیہ میں ٹرینڈ کر رہا ہے۔ ویسٹرن مارکیٹ کے لیے ملبوسات تیار کیے ہیں، جن میں ثقافتی ملبوسات کو مغربی ٹچ دیا ہے۔ یورپ میں پاکستانی ٹیکسٹائل بہت
बहुत मकबूल है। भारत और बांग्लादेश के सार्फ भी हमारा मटेरियल बहुत पसंद करते हैं। शो में शिरकत करने वाली खवातीन का कहना था कि इस तरह के फैशन शो मुनक़िद होने चाहिए, इससे पाकिस्तानी इंडस्ट्री को बहुत फरोग मिलेगा। और मुल्क में मौसम सरमा की आमद के साथ खुश्क मेवाजात की कीमतें आसमान से बातें करने लगी। आम आदमी की कुव्वत खरीद में वाज़ेह कमी आ गई। इस वक्त कराची में हमारे नुमाइंदे मोहम्मद बुरहान मौजूद हैं एक ड्राई फ्रूट की दुकान पर, उनसे बात कर लेते हैं। जी बुरहान, बताइएगा क्या सूरत हाल है? बिल्कुल, मौसम सरमा की आमद और साथ ही खुश्क मेवाजात की आमद भी शुरू, लेकिन इनकी कीमतें आसमान से बातें करने लगी। चाहे फिर वो मूंगफली हो या चिलगोज़ा, अखरोट हो या काजू या कोई दीगर खुश्क मेवाजात, सबकी कीमतें आसमान से बातें करने लगी। शहरी पहले के मुकाबले में कम खरीदो फरोख्त करते हुए नज़र आ रहे हैं। शहरी को कहना है कि महंगाई के बायस खुश्क मेवाजात भी खरीदना मुश्किल हो गया है, और दुकानदारों का कहना है कि महंगाई पीछे से, इस वजह से हमें भी महंगा देना पड़ रहा है, और अगर डॉलर की कीमत में इजाफा होता है तो इसमें भी इजाफा होता है। आइए जानते हैं कुछ शहरी से। हर चीज़ की महंगाई हो गई है। आप मूंगफली नहीं खा सकते, आप अखरोट नहीं खा सकते, आप इंजन नहीं खा सकते, तो बंदा क्या खाएगा इसमें ठंड में? गरीब कुछ नहीं कर सकता, गरीब मेवे को देख सकता है। मेवा तो गांव में 500 रुपये किलो है, यहाँ 2500 रुपये किलो बादाम है, अखरोट है, तो हम लोग सारा दिन टपाल मार करके मेवे को देख सकते, कहा नहीं सकते। बंदा महंगाई है ना, क्या करेगा कहा के। महंगाई जो है ना, महंगाई ऊपर से हो रही है। जब हमें जो है ना चीज़ें महंगे मिलते हैं ना, तो फिर जो है ना हमें भी यहाँ पे जो है ना महंगा देना पड़ता है। और इसके साथ ही न्यूज़ बुलेटिन से फिल वक्त इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए NTN न्यूज़ के साथ रहिए।